الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا، وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولًا سديدًا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزًا عظيمًا. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج، تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد، رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج. وقال الله عز وجل: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. برادران اسلام، پردہ نشین خواتین ملت، ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، کبریائی، عز و شان، جل و جلال، اسی اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لئے لائق و زیبا ہے، جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے، جس نے ہمیں اپنے نبی کی اتباع اور ان کی پیروی کرنے کا حکم دیا ہے. اس کے بعد بے شمار درود و سلام و انبیاء علیہم السلام پر، خصوصاً نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر، جن کی زندگی ہمارے لیے ایک بہترین اسوہ اور نمونہ ہے. معزز حاضرین، ابھی ہم جس ماہ سے گزر رہے ہیں وہ ماہ ربیع الاول ہے، جس کے اندر بے شمار چیزیں ہمارے اپنے دین سے جڑی ہوئی ہیں. تو اسی مناسبت سے میں نے سوچا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو شخصیت ہے، آپ کی جو ذات ہے، ہم اپنے نبی کے بارے میں زیادہ نہیں جانتے ہیں، تو مختصر سا جمعہ کے وقت کے اندر
آپ کی پیدائش سے لے کر وفات تک جو جو چیزیں مناسب ضروری ہیں ایک مسلمان کی جانکاری کے لیے، اس تعلق سے کچھ باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ تو دیکھیے، سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو نام ہے محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب، اس قسم سے آپ کا نسب نامہ اوپر تک چلتا ہے۔ تو یہ جو ہے عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن کلاب، اس طریقے سے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے والد۔ شور شرابہ دیکھیے کس طریقے سے اوپر ہو رہا ہے۔ تو یہ جو ہے نسب نامہ عبداللہ بن محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب، اس طریقے سے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب نامہ ہے۔ جہاں اوپر تک جا کر ملتا ہے وہ ہاشم تک جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو خاندان قبیلہ قریش ہے وہ قریش خاندان سے تعلق رکھتا ہے۔ ہاشم اصل میں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پردادا۔ تو یہ جو ہے ہاشم اصل میں اس زمانے میں مکہ والے جو ہے حج کو جو لوگ ساری دنیا سے آتے تھے تو ہر قبیلے کا کوئی نہ کوئی کام ہوتا تھا۔ کسی کو جو ہے پانی پلانے کا، کسی کا کام حجاج کی دیکھ بھال کا، ان کی مال و دولت کی حفاظت کا، کسی کا کام، کسی ایک خاندان کا کام ہوتا کھانا کھلانے کا۔ تو اس طریقے سے ہاشم کا جو کام تھا تو ان کا کام تھا ان کے کھانے کا بندوبست کرنا، حجاج اکرام کے لیے کھانے کا بندوبست کرنا۔ ہشم اصل میں عربی زبان میں کہتے ہیں روٹیاں توڑ کر پانی میں بھگونے کو ہشم کہا جاتا ہے۔ یہ جو کام انجام دیتا ہے اس کو ہاشم کہتے ہیں، اسی نام سے ان کے پر دادا مشہور ہو گئے۔ تو یہ جو ہے اسی دور سے یہ چلا آ رہا ہے سلسلہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان والے حجاج اکرام کی دیکھ بھال کرتے، کھانے پینے کا بندوبست کرتے۔ تو اس طریقے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پر دادا تھا ان کا یہ کام تھا، اسی طور سے ہشم جو ہے چلا آ رہا ہے۔ ایک مرتبہ ہوا یوں کہ ہاشم جو ہے تجارت کی غرض سے مدینہ ہو کر مکے سے نکل کر ملک شام اگر جانا ہے، آج جو سیریا ہے وہاں اگر جانا ہے، تو مکہ سے پہلے مدینہ، پھر مدینہ سے نکل کر ملک شام کو جانا ہوتا۔ تو اسی طریقے سے انہوں نے کیا کیا، ہاشم نے مدینہ پہنچے، تجارت کی غرض سے نکلے تھے، مدینہ جو ہے کچھ دن ٹھہرنے کا موقع ملا تو انہوں نے وہاں ایک عورت سے شادی کی جو بنو نجار ایک قبیلہ تھا۔ تو ان کی ایک لڑکی تھی سلمہ بنت عمر، اس لڑکی سے انہوں نے شادی کی۔ شادی کیے، کچھ دن رہے، پھر وہاں سے جب ملک شام گئے تجارت کی غرض سے، تجارت کے ختم ہونے کے بعد پھر واپس آیا تو راستے میں آ کر وہیں پر انتقال ہو گیا۔ تو اس عورت سے، سلمہ بنت عمر سے، ایک اولاد جنم لی جس کا نام تھا شیبہ۔ شیبہ اصل میں عربی زبان میں شیب کہتے ہیں بڑھاپے کو، جس کے بال بچپن ہی میں، بچہ جب پیدا ہوا سفید سفید تھے تھوڑے، تو اس لیے اس بچے کا نام شیبہ رکھ دیا۔ یہ جو پورا واقعہ ہے ہاشم کا، مدینے کو گئے، شادی کیے، مکہ والوں میں خاندان میں کوئی خبر نہیں تھی کہ ہمارے باپ نے شادی کی ہے اور وہاں ایک ہمارا بھائی ہے، یہ کوئی خبر مکہ والوں میں، جو دوسرے لڑکے تھے ان کو خبر نہیں تھی اس کی۔ آٹھ سال کے بعد معلوم ہوا، مطلب ایک لڑکے تھے ہاشم کے، ان کو معلوم ہوا کہ ہمارے والد نے شادی کی ہے بنو نجار کے قبیلے سے، سلمہ بنت عمر سے، ان سے ایک لڑکا ہوا ہے، والد کا بھی انتقال ہو گیا لیکن ہم کو آج تک ملاقات نہیں ہوئی ہے۔ تو لہذا مطلب نے مکہ سے نکل کر مدینہ گئے، مدینہ جانے کے بعد وہ جو لڑکا شیبہ تھا اس کو لے کر مکہ واپس آئے۔ جب مکہ واپس آئے تو ایسی صورت میں، مکہ میں آنے کے بعد مکہ والوں نے کہا، دیکھیے یہ مطلب کا غلام ہے، یہ مطلب کا غلام ہے، ان کو نہیں معلوم تھا کہ یہ بھائی ہیں۔ تو انہوں نے کہا عبد المطلب، عبد المطلب، مطلب کا غلام، عبد کہتے ہیں بندے غلام کو، مطلب نام تھا ہاشم کے لڑکے کا۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ مطلب جو ہے غلام خرید کر لائے ہیں، لہذا اس کا نام عبد المطلب ہے۔
یہی نام سے آگے عبد المطلب عبد المطلب کے نام سے مشہور ہو گئے، جو اصل نام شیبہ تھا۔ تو یہ جو ہے وہاں آنے کے بعد اپنے بھائیوں کے ساتھ، ہاشم کے یہی لڑکے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا، تو وہاں رہنے لگے۔ تو اس کے بعد مکہ والوں میں مشہور ہو گئے تجارت کی غرض سے، بہت سخی آدمی تھے۔ تو اسی دوران حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں جو اسماعیل کو چھوڑ کر گئے تھے، زمزم کا جو کنواں کھودا، یہ اشارتاً میں ساری چیزیں ذکر کروں گا، مختصر سا وقت ہے۔ تو وہ قبیلہ جو ہے قبیلہ جرہم، زمزم کا جو کنواں تھا کافی سالوں کے بعد بند ہو گیا تھا، اس کی خبر اللہ تبارک تعالیٰ نے عبد المطلب کے خواب میں دکھلائی، کہا کہ زمزم کا کنواں ہے، اس کو فلاں جگہ پر ہے اور اس کو کھودنا ہے دوبارہ۔ تو انہوں نے جو ہے عزم کر لیا، ارادہ کیا کہ میں یہ کام کروں گا، لیکن انہوں نے ساتھ ساتھ یہ شرط بھی مانی کہ اللہ تبارک تعالیٰ جب کھودنے کا ارادہ کیا تو مکہ کے جو دوسرے قبیلے تھے انہوں نے بھی کہا کہ ہم بھی اس میں شرکت کریں گے، آپ ہی کو ثواب اللہ تعالیٰ نہ دے بلکہ ہمارے بہت سارے دوسرے خاندان ہیں، ہم بھی اس کنویں کو تلاش کرنے میں آپ کی مدد کریں گے۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، یہ مجھے اللہ تعالیٰ نے مجھے خواب میں دکھلایا ہے، اس کا کام میں ہی کروں گا۔ تو اس کے بعد جو ہے انہوں نے اس وقت نظر مانی عبد المطلب نے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے 10 بیٹے دیا تو ایسی صورت میں میں کیا کروں گا، جب وہ بڑے ہو کر لڑنے کے قابل ہو جائیں گے، مقابلہ کریں گے، تب ایسی صورت میں میں ایک لڑکے کو کعبہ کے پاس لے جا کر اللہ کے نام پر ذبح کروں گا۔ یہ انہوں نے نظر مانی تھی۔ تو ہوا یہ کہ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس نظر کو پورا کیا، 10 لڑکے ہوئے، تب ایسی صورت میں قرآن اندازی کی گئی کہ اب کس لڑکے کو ذبح کریں۔ جب قرآن اندازی کی گئی تو عبداللہ کا نام آیا، عبداللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے والد، بہت خوبصورت تھے۔ تو عبداللہ کا جب نام آیا تب ایسی صورت میں دوسرے جو عبداللہ کے ماموں، دوسرے خاندان والے تھے، بھائی تھے، کہا کہ عبداللہ کو آپ ہرگز ذبح نہیں کریں گے نظر کے طور پر۔ تو عبد المطلب نے کہا کہ عبداللہ کو اگر نہیں کروں گا تو میں تو نظر مانا ہے، میں کیا کروں۔ تو بہرحال کاہن لوگوں کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ معاملہ ایسا ہے، عبداللہ بہت خوبصورت ہیں بھائی ہمارے، ہم ان کو ذبح ہونے کے لیے نہیں دیں گے۔ تو اس کے بعد کاہن نے کہا کہ اس کے بدلے آپ عبداللہ کے عوض فدیہ دیں، آپ اللہ کے راستے میں مال دوسرا خرچ کر دیں، جانور کو ذبح کریں۔ تو ٹھیک ہے، اس کے بعد کیا ہوا، 2 نام پر، ایک عبداللہ، ایک 10 اونٹ، اس طریقے سے 2 چٹیاں قرآن اندازی کی گئی۔ تو ہر مرتبہ جو ہے 10 اونٹ جب ڈالے گئے تب ایسی صورت میں عبداللہ کا نام اٹھتا، پھر 20 اونٹ رکھے گئے، پھر 30 اونٹ، 30 اونٹ عبداللہ کا نام، ساتھ میں اس طریقے سے کرتے کرتے 100 اونٹ جب پہنچے تب کہا کہ جو ہے چٹی جب قرآن اندازی اٹھائی گئی تو اس میں 100 اونٹ اٹھے، تب وہ 100 اونٹ ذبح کر دیے گئے، عبداللہ کو چھوڑ دیا گیا۔ اس قسم سے معاملہ جو ہے آگے بڑھتا ہے۔ تو اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہ میں 2 ذبیحوں کا بیٹا ہوں، میں ایک اسماعیل علیہ السلام کی اولاد میں سے ہوں، جو ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو ذبح کیا تھا، اللہ نے خواب میں دکھلایا تھا، ایک پہلا ذبیح وہ ہے، دوسرا ذبیح میرے والد خود ہے جو میرے دادا نے نظر مانی تھی کہ عبداللہ کو میں ذبح کروں گا قرآن اندازی کے ذریعے، پھر کسی نہ کسی ذریعے سے وہ فدیہ دے کر چھوٹ گئے۔ تو میں 2 ذبیحوں کی اولاد ہوں۔ تو اس طریقے سے آگے بڑھتا ہے۔ تو عبداللہ جو ہے بڑے ہونے کے بعد، یہ سارے معاملات ہونے کے بعد شادی ہوتی ہے۔ شادی کے بعد جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو والدہ آمینہ بنت وہب سے، ان سے شادی کے بعد کسی غرض سے عبداللہ جو ہے ملک شام کو تجارت ہی کے غرض سے جانے کے لیے مدینہ کا راستہ اختیار کرتے ہیں۔ تو مدینہ میں پہنچنے کے بعد کچھ دن ٹھہرے تو وہاں کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے، اس کے بعد وہاں انتقال ہو جاتا ہے۔ اس دوران آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیدا نہیں ہوتے بلکہ آپ حمل سے ہوتے ہیں، آپ کی والدہ۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیدا ہونے کے کافی دن پہلے، سیرت اور مورخ نے لکھا ہے کہ تقریباً 6 مہینے پہلے یا کچھ کم و بیش۔ تو اس طریقے سے عبداللہ کا انتقال مدینہ میں ہو جاتا ہے، وہاں تدفین ہو جاتی ہے، آمینہ جو ہے یہاں آ جاتی مکہ کو۔ تو اس کے بعد جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش ہوتی ہے۔ تو پیدائش جیسے ہی ہوتی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی، دادا بہت خوش ہوتے ہیں، آپ کا نام محمد رکھا، دیکھا کہ بچہ جو ہے بہت ہی روشن ہے، بہت اجالا ہے، اس کے اندر بہت ساری خوبیاں مکہ میں جمع ہو گئی ہیں، تو لہذا اس کا نام محمد رکھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 9 ربیع الاول کو ہوتی ہے۔
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش 9 ربیع الاول پیر کے دن ہوتی ہے، تو اس طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں پیدا ہوئے، تو اس زمانے میں بھی آج جو اسلام نے حکم باقی رکھا ہے کہ آپ عقیقہ کریں، ختنہ کریں، یہ ساری چیزیں اس وقت بھی رائج پذیر تھی۔ وہ لوگ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم دین ابراہیمی پر ہیں، تو اس میں کچھ چیزیں جو باقی تھی ان میں سے ایک یہ چیز تھی، نام بھی رکھ دیا، ختنہ بھی کر دیا، عقیقہ بھی ہو گیا، ساری چیزیں ساتویں دن پورے طریقے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عبد المطلب نے وہ سارا کام انجام دیا۔ اس زمانے میں بچے کی جب پیدائش ہوتی تب ایسی صورت میں شہروں کا رواج تھا کہ کسی لونڈی کو، کسی عورت کو اس بچے کے جو قریے کی رہنے والی ہے اس کے حوالے کر دیں، وہ دودھ بھی پلائے گی، زبان بھی اچھی سکھلائے گی، تہذیب بھی اچھی بنائے گی، اخلاق، عادات، اطوار، آب و ہوا، ماحول، ساری چیزیں قریوں میں، دیہات میں، کھیڑے میں کیا ہوتا ہے، اچھا ہوتا ہے۔ تو لہذا مکہ میں بھی یہ رواج تھا، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے بعد آپ کو بھی حوالے کرنا چاہا۔ تب ایسی صورت میں دیکھا کہ یہ یتیم بچہ ہے، اس کو کون لے گا، اس کو کون لے گا، تو سب سے پہلے جو دودھ پلائی تھی وہ ابو لہب کی لونڈی تھی، سب سے پہلی مرتبہ دودھ پلا، پھر اس کے بعد حلیمہ سعدیہ کے حوالے ہوئے۔ حلیمہ سعدیہ نے دیکھا تھا بہت سارے بچے تھے، آ کر دیکھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن کہا یتیم بچہ، اس سے کیا فائدہ ہوگا، جب کوئی بچہ نہیں ملا، تو آخر میں پھر آ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر چلے گئے۔ وہیں سے ان کے گھر بار شوہر ساتھ میں آئے تھے، برکت کا سلسلہ شروع ہو گیا، اس لیے کہ حلیمہ سعدیہ جس گدھی پر آئے تھے وہ بالکل سب سے لاسٹ، تاخیر سے پہنچے تھے، بالکل کمزور تھا۔ جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو لے گئے وہیں سے برکت کا سلسلہ شروع ہو گیا، سب سے پہلے گھر پہنچ گئے، مال کی فراوانی ہونے لگی، سب یہ سلسلہ چلتا رہا۔ تقریباً 4 سال تک حلیمہ سعدیہ کے پاس رہے، یہ مختصر سی تاریخ میں آپ کے سامنے بیان کروں گا، تفصیل اگر چاہتے ہیں سن لے سی ڈی میں یا ایک کتابیں وغیرہ ہیں تو پڑھ لیں۔ 4 سال تک رہے، اس کے بعد ہوا یہ کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے بچوں کے ساتھ کھیل رہے تھے، 4 سال کی عمر میں پہنچے تو جبریل علیہ السلام آئے، آ کر بچے کو پکڑ کر کسی دور جگہ لے کر چلے گئے، سینہ چاک کیا، کھولا اور دل کو پورے طور سے دھویا گیا۔ پہلی مرتبہ ہوا شق صدر کا واقعہ 4 سال میں۔ تو اس واقعے کو بچوں نے دیکھ کر حلیمہ سعدیہ کو جا کر کہا کہ ایسا ایسا معاملہ پیش آیا محمد کے ساتھ، تو وہ ڈر گئی، اب کیا ہوگا، بچہ زندہ رہے گا کہ نہیں، یہ سارا واقعہ ان کو نہیں معلوم تھا کہ جبریل علیہ السلام ہے۔ تو بہرحال اس طریقے سے واقعہ سب سے پہلے مرتبہ شق صدر کا واقعہ جو پیش آیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا 4 سال کی عمر میں۔ اس کے بعد حلیمہ سعدیہ گھبرا گئی، پھر کہا کہ میں اپنے اس بچے کو واپس کر دیتی ہوں، تو اس کے بعد واپس کر دیا ماں کے پاس، کچھ دن رہے ماں کے پاس، کچھ سال، اس کے بعد ماں جو ہے اپنے شفقت کے سائے میں پالتے رہی بچے کو۔ اس کے بعد ماں بیمار ہو جاتی ہیں، تقریباً 6 سال کی عمر میں پہنچتی ہیں تو ماں کا انتقال ہو جاتا ہے۔ تو یہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی والد بھی ختم، والدہ بھی جو ہے دنیا سے رخصت ہو گئی۔ پھر اس کے بعد دادا کی زیر کفالت آتے ہیں عبد المطلب کے، تو دادا جو ہے اپنے بچوں سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار، محبت، شفقت، یہ ساری چیزیں دینے کی کوشش کرتے ہیں جہاں جاتے ہیں، اس لیے کہ ابو عبد المطلب بڑے سردار تھے خاندان کے۔ اس کے باوجود بھی سارے بچوں کو، اپنے جو چہیتے بچے سب کو چھوڑ کر پوترے کو ساتھ میں لے کر ہمیشہ رکھتے ہیں، اس لیے کہ ان کو معلوم ہوتا ہے کہ اس کے اندر ایسی ایسی خوبیاں پائی جاتی ہیں جو عام انسانوں کے اندر نہیں ہیں، اس وقت سے ہی ظاہر ہو جاتی ہیں۔ مزید 2 سال آگے بڑھتے ہیں، 8 سال کی عمر میں دادا بھی انتقال ہو جاتے ہیں۔ پھر اس کے بعد ابو طالب کی زیر کفالت آتے ہیں، چچا جو ہے ابو طالب، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نگرانی شروع کرتے ہیں، وہاں سے سلسلہ شروع ہوتا ہے 8 سال کی عمر سے تقریباً، آگے سل کر میں بتاتا ہوں کہاں ختم ہوتا سلسلہ۔ 8 سال کی عمر میں ابو طالب نے اپنے بھتیجے کو لیا، ابو طالب جو ہے اس وقت اتنا کوئی مال دولت نہیں تھی، نہ ہی ان کے پاس کوئی اچھا خاصا مکان تھا، بلکہ غربت تھی، لیکن اس کے باوجود بھی بھتیجے کو جو ہے ہر ہمیشہ ساتھ دیتے تھے۔ تو اس کے بعد ابو طالب کی نگرانی میں، ابو طالب کی پرورش میں چلنے لگے، 12 سال کی عمر میں پہنچے۔ تب اسی صورت میں 12 سال کے بعد ابو طالب جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں بھی اکیلا نہیں چھوڑتے، مکہ میں رہتے تو مکہ میں رکھتے، سفر میں جاتے تو سفر میں لے کر چلتے، ہر ہمیشہ دادا کی نصیحت تھی کہ محمد کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، ہمیشہ ان کو نگرانی سخت کرنا۔
تو اس لیے تجارت کی غرض سے جاتے تو ایسی ہی ساتھ میں لے جاتے ہیں۔ ہوا ایک مرتبہ ایسا کہ تجارت کی غرض سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو لے کر ملک شام گئے، تو ملک شام کو جیسے ہی گئے راستے میں جو ہے کسی کہیں جگہ رکنا پڑا، ابھی شام پہنچے نہیں، وہ عیسائیوں کا ملک تھا، تو وہاں جیسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قافلے کے ساتھ پہنچے، تب ایسی صورت میں وہاں جو ہے ایک راہب جو عیسائیوں کا پادری رہتا ہے وہ آیا، جس کا نام بحیرہ تھا، وہ آیا اور کہنے لگا تمہارے قافلے میں کوئی اجنبی شخص ہے، مجھے جس کی تلاش ہے۔ تو وہ جو ہے آ کر تلاش کرنے لگا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور آ کر کہا کہ یہ بچہ جو ہے بہت ہی بہترین انسان ہے، سب سے دنیا کا اونچا ہے۔ ابو طالب کو نصیحت کرنے لگا کہ اس بچے کو یہاں سے آگے نہ لے کر جائیں بلکہ واپس چلے جائیں آپ یہاں سے، میری نصیحت ہے یہ۔ ابو طالب نے کہا کیوں، یہ بات کیوں کہہ رہے ہیں آپ، اس بچے کے اندر کیا خوبی ہے؟ کہا تمہارے قافلے کے آنے سے پہلے میں نے دیکھا ہے کہ اپنے ملک کے پتھر اور درخت جو ہے سجدے میں کر رہے تھے، یہ سجدہ صرف اور صرف نبی اور رسول کو کرتے ہیں، لہذا میں نے یہ خوبی اس بچے میں دیکھی ہے۔ اور دوسری دلیل یہ ہے کہ اس بچے کے کندھے پر مہر ہے، دیکھیے آپ، جو ابھی تک کسی کو پتا نہیں تھا، اس بچے کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر ختم نبوت کی مہر تھی کہ اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا جسم کا حصہ جو ہے داہنے طرف ابھرا ہوا تھا، خون نظر آتا تھا گوشت، یہ مہر تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ کی جانب سے کہ اب اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا۔ دیکھیے میری بات کی دوسری دلیل ہے کہ اس بچے پر جو ہے ختم نبوت کی مہر ہے، اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ یہیں سے واپس چلے جائیں۔ تو وہاں سے سلسلہ شروع ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو طالب مزید جو ہے سخت نگرانی میں رکھنا چاہتے ہیں۔ تو اس قسم سے مزید آگے بڑھتا ہے تجارت کا یہ سلسلہ چلتا ہے، تو اسی صورت میں ابو طالب کی تجارت میں برکت بہت زیادہ، پھر سچائی، امانت داری، اس قسم کی شہرت مکہ میں ہوتی ہے۔ تو اسی دوران خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلتا ہے کہ نبی ایک شخص ہے جس کا نام محمد ہے، جس کے ہاتھ میں بہت برکت ہے، اس لیے کہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاندانی مالدار تھی، بہت زیادہ مکہ میں جن کی شہرت تھی، دوسرے لوگوں کو مال دے کر تجارت کی غرض سے ملک شام بھیجتی، اس میں جو نفع آتا اس میں آدھا جو ہے آدھا اپنا، آدھا اس کا جو محنت کریں اس کو دیتی تھی۔ تو ان کے درمیان خیال آیا کہ کیوں نہ ہو ایسا کہ میں محمد کو یہ مال دے کر بھیجوں، میں نے جس کا چرچا اور جس کی شہرت پورے مکہ میں سنی ہے، تو میں بھی چاہتی ہوں کہ اس شخص کے ذریعے تجارت کروں۔ تو پیشکش کی آگے بڑھ کر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ نے خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مال دے کر بھیجنے کی گزارش کی کہ آپ میرے مال کے ذریعے تجارت کریں۔ تو یہ سلسلہ شروع ہوا، اس کے بعد تو یہ ایک دو مرتبہ چلا، تو ساتھ میں ان کا ایک غلام تھا خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، جس کا نام میسرہ تھا۔ وہ غلام جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اس مال کو لے کر تجارت میں ساری جو ہے پوری سفر کے اندر اور ملک شام میں تجارت کا طریقہ، بات چیت، سلیقہ، لین دین، معاملات، ساری چیزیں نوٹ کرتا رہا۔ وہ واپس آ کر خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سے کہا، میسرہ نے کہا کہ میں نے ایسا تاجر کسی کو نہیں دیکھا ہے جس کی بات چیت، جس کا سلیقہ، جس کے ادب و احترام، معاملات، لین دین، سچائی، امانت داری، معاملات کے اندر پکا، یہ ساری چیزیں میں نے دیکھا ہے، کسی اور تاجر کے اندر میں نے نہیں دیکھا۔ تو یہی سلسلہ چلتے چلتے جب آگے بڑھا تو خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خود آگے بڑھ کر کہا کہ اے محمد، آپ مجھ سے شادی کر لیجئے۔ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام نہیں بھیجا تھا، بلکہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا، جب سیرت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 25 سال تھی، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر 40 سال تھی۔ تو یہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پیشکش کی، کہا کہ میں آپ سے نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ تو بہرحال مشورہ کرنے کے بعد ابو طالب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رضامندی ظاہر کی، اس کے بعد ابو طالب ہی نے خود آپ کا نکاح پڑھایا، ایجاب و قبول کرا دی۔ تو یہی جو ہے خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا سلسلہ چلتا رہا، جن سے پوری کی پوری اولاد سوائے ایک ابراہیم کے، پوری نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہے، ہے نہیں؟ ہاں، اگر آج کوئی 25 سال کا نوجوان 40 سال سے شادی کرنا چاہتا ہے، ہے کسی کے اندر ہمت؟ پھر بھی کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کثرت سے شادیاں کی حوث ہے، حوث اگر ہوتی 15 سال کی لڑکی سے کرتے، ہے نہیں؟ 40 سال کی عمر سے خاتون سے ایک 25 سالہ نوجوان، جبکہ ابھی کوئی شادی نہیں، پہلی شادی ہے، اور وہ بھی کس سے کرے گا؟ سیبہ سے،
اور وہ بھی شادی شدہ عورت سے. تو یہ جو ہے میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ہم مسلمانوں کو بنیادی چیزیں معلوم ہی نہیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا, اسی لیے مختصر سا خاکہ آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. تو 25 سال کی عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تھی, اس کے بعد خدیجہ کی 40 سال, اولاد ساری انہی سے ہوئی, صرف ماریہ قبطیہ سے ابراہیم ہوئے تھے, باقی ساری اولادیں عبداللہ, قاسم, زینب, رقیہ, ام کلثوم, فاطمہ, ساری کی ساری خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اولاد ہوئی. 35 سال کی عمر میں جب پہنچے تو مکہ کے اندر ایک طوفان آیا, اس طوفان میں مکہ کی دیواریں منہدم ہو گئی, پوری کی پوری زمین بوس ہو گئی, صرف عمارت نیچے کا جو پہیہ تھا وہ باقی تھا. تو اس پر دوبارہ مکہ والوں نے سوچا کہ اب ہم حلال مال سے کعبۃ اللہ کی تعمیر کریں گے. اس وقت ایک جھگڑا پیش آیا کہ حجر اسود کو کون رکھے گا اپنی جگہ. تو سارے قبیلے لڑتے رہے, یہاں تک کہ سیرت نگاروں نے لکھا ہے تقریباً 4 سے 5 دن تک لڑائی ہوئی کہ حجر اسود کو, اس کے مقام کو کون رکھے گا. یہاں آخر میں ایک تجربے کار عقل مند شخص نے, جو عمر رسیدہ تھا, اس نے فیصلہ کیا کل کے دن مکہ میں سب سے پہلے جو داخل ہوگا بیت اللہ کے اندر, وہ جو ہے حجر اسود کو اس کی جگہ رکھے گا. اتفاق یہ ہوا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے داخل ہوئے تو سارے لوگوں نے دیکھ کر کہا یہ فیصلہ ہمیں راضی ہے, یہ فیصلہ ہم کو راضی ہے. کیوں راضی ہے؟ اس لیے کہ یہ صادق ہے, امین ہے, مکہ میں جو ہے چرچا ہے اس کا, اس لیے ہم اس کو سارے کے سارے اعتبار کرتے ہیں. محمد جو فیصلہ کریں گے وہ فیصلہ منظور ہے. تو یہ فیصلہ ہوا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ کی تعمیر میں حصہ لیا, پورا تابہ حلال پیسوں سے تعمیر ہوا. اسی لیے آج جو حتیم کے نام سے جو ایک حصہ چھوٹا ہوا ہے, حتیم کے نام سے جہاں نماز پڑھتے لوگ 2 رکعت نماز پڑھیں گے تو کعبۃ اللہ میں نماز پڑھنے کا ثواب ہے, وہ دیوار کے حصہ اوپر کیوں نہیں بنا ہوا ہے؟ مکہ والوں کے پاس حلال پیسہ نہیں تھا, اس کی وجہ سے انہوں نے کہا کہ جو جتنا حلال پیسہ ہمارے پاس ہے اتنی تعمیر بس ہے, باقی حرام پیسہ لگانے کی ضرورت نہیں ہے. جبکہ وہ موحد نہیں تھے, جبکہ وہ توحید پرست نہیں تھے مکمل طور سے, جبکہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دین ابراہیمی پر مکمل عمل پیرا نہیں تھے, لیکن اس کے باوجود بھی دیکھیے حلال لقمہ کا اثر کتنا ہوتا ہے. ان لوگوں نے کہا بیت اللہ کی تعمیر ہے, لہذا ہم حرام کا استعمال نہیں کریں گے, حلال کریں گے, ایک ہی روپیہ کیوں نہ ہو صحیح. تو اس طریقے سے حتیم کی جو دیوار چھوٹی ہوئی ہے اس کا بنیادی مقصد یہی ہے کہ مکہ والوں کے پاس حلال پیسہ اتنا نہیں تھا کہ وہ بھی دیوار کی مکمل تعمیر کر کے کعبہ کے ساتھ ملا دیں, اس کے لیے چھوڑ دیا. تو فیصلہ یہ ہوا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چادر منگائی, درمیان میں حجر اسود کو رکھا, اور سارے قبیلے کے لوگوں کو کہا کہ جو جو قبیلے کا سردار ہے وہ سامنے آئے. سامنے آ کر چادر کا کنارہ پکڑے, پورے پکڑے, کہا اٹھاؤ اب حجر اسود کی جو جگہ ہے وہاں لے کر چلو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں سے اٹھا کر رکھ دیا, سارے قبیلوں کو بھی شامل کر دیا, تو سب اس فیصلے میں راضی ہو گئے. تو یہ 35 سال کی جب عمر ہوئی تھی تو اس وقت یہ حادثہ, یہ واقعہ پیش آیا تھا. اب اس کے بعد 40 سال کی عمر ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نبوت کا زمانہ ہے, کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے وحی نازل کی تقریباً 40 سال کی عمر کے بعد. یہ وجہ کیا ہے 40 سال؟ کیوں اللہ تعالیٰ 25 سال میں 30 سال میں انسان کی عقل کی جو پختگی ہے, مکمل انسان بنتا ہے, بچہ ہے, جوانی ہے, جوانی ادھیڑ عمر, مکمل جب انسان کا دماغ پورا مکمل ہوتا ہے وہ 40 سال کی عمر ہے, اس کے بعد بڑھاپے کا سلسلہ شروع ہوتا ہے, معلوم ہے؟ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو 40 سال کی عمر میں نبی بنایا. اب آپ مکمل انسان ہو گئے, اب اس کے بعد کیا ہے, آپ فیصلہ بھی اچھا کریں گے, رائے بھی اچھی دیں گے, صلاح مشورہ بھی کریں گے, سارے معاملات آسانی کے ساتھ سمجھداری, عقل مندی, ہوش مندی کے ساتھ کام کریں گے. اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے 40 سال کی عمر میں آپ کو نبی بنایا. تو سب سے پہلے وہی اقرأ باسم ربک الذی خلق, خلق الانسان من علق, یہ واقعہ. تو یہ جو ہے واقعہ پیش آیا, 3 سال تک سری دعوت کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ کیا کریں گے, دعوت جو پہنچائیں گے لوگوں کو علل اعلان نہیں بلکہ خفیہ انداز سے, فردن فردن, چھپے چھپے انداز سے کیا کریں گے, دعوت لوگوں کو دیں گے 3 سال. باقی کے 3 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ آپ علل اعلان اعلان کریں کہ دعوت کا مرحلہ ایسا ہے, میں ایک اللہ کا نبی ہوں, اللہ تعالیٰ جو ہے سب کا خالق اور مالک ہے, فلاں فلاں ساری چیزیں 3 سال کے بعد کھلم کھلا اعلان ہوا. تو یہ مکی زندگی کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بے شمار واقعات پیش آئے. ساری چیزیں آپ جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کس قسم سے تکلیفیں, آزمائشیں, مصیبتیں, ساری چیزوں کا دور گزرا. یہ سارا علم آپ کو وقتاً فوقتاً تقاریر کے اندر تفصیلی سنتے ہیں.
بس مجھے ایک دو واقعے کے ساتھ آگے اپنی بات کو بڑھانا ہے۔ تو یہ سلسلہ جب چلتا رہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت ہوتی رہی، تو درمیان میں ہوا یہ کہ مکہ میں جینا دوبر ہو گیا، تو صحابہ اکرام کو آپ نے حکم دیا کہ آپ حبشہ کی طرف ہجرت کر جائیں۔ حبشہ نجاشی جو بادشاہ ہے وہاں، وہ پرامن ہے، وہاں اپنے دین پر صحیح سالم عمل کر سکتے ہیں، لہذا حبشہ کی طرف ہجرت کریں۔ کچھ دن رہے، پھر واپس آئے، پھر دوسری مرتبہ ہجرت کیے، تو پھر واپس آئے، تو بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ معلوم ہوا وہاں کے صحابہ اکرام کو جو حبشہ میں تھے کہ مکہ والے پرامن ماحول میں ہم کو رہنے دے رہے ہیں، تو لہذا پھر وہ لوگ واپس لوٹائے، لیکن حالانکہ یہ خبر غلط تھی۔ پھر اس کے بعد مزید تکلیف دینے لگے، تو ایسی صورت میں مکہ والوں کے ساتھ بائیکاٹ کیا گیا۔ مکہ والوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، قریش کے خاندان والوں سے بائیکاٹ کیا۔ کیا بائیکاٹ؟ کہا لین دین نہیں کریں گے، شادی بیاہ کے معاملات نہیں رکھیں گے، تعلقات نہیں قائم کریں گے، آپسی لین دین نہیں رکھیں گے، ہر قسم کا بائیکاٹ کریں گے۔ تو لہذا ابو طالب نے اپنے بھتیجے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کیا کہ اپنے ساتھ لے کر قریش خاندان کے جو قبیلے تھے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کرتے تھے، وہ کیا ہوئے، شیب ابی طالب پہاڑ کی چوٹی پر چلے گئے، وہاں رہ کر زندگی گزارنے پر مجبور ہو گئے۔ پورے مکہ والے بائیکاٹ کرنے لگے، نہ کوئی بات چیت، نہ کوئی دعا سلام، کوئی چیز نہیں، بلکہ کوئی بات کرنے کے لیے تیار بھی نہیں، کوئی سامان بیچنے کے لیے تیار نہیں، کوئی خریدنے کے لیے تیار نہیں، کوئی معاملات کرنے کے لیے، شادی بیاہ کے مسئلہ، کوئی مسئلے کے لیے۔ 3 سال تک پہاڑ کی چوٹیوں پر رہتے تھے، شروع شروع میں کھانا آتا تھا، بعد میں کھانا بھی آنا بند ہو گیا، یہاں تک کہ صحابہ اکرام کہتے ہیں کہ درخت کے جو پتے تھے ہم نے وہ تک کھایا ہے، اور ہمارا جو غلاظت نکلتی تھی جس طریقے سے جانور کرتے، اس طریقے سے ہم بھی کیا کرتے تھے، اتنی تکلیف سے ہم نے مکہ میں ابو طالب کی جو گھاٹی ہے اس میں ہم نے گزارا ہے۔ یہی سلسلہ چلتا رہا، تقریباً یہ جو ہے 7 سال کے بعد ہوا تھا، مکہ میں نبوت کے 6-7 سال بعد۔ 10 سال کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کے جب پہنچے، تب ایسی صورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زبردست دھکا لگا۔ وہ کیا ہے؟ ابو طالب کا انتقال ہوا، زبردست دھکا لگا، تب ایسی صورت میں ابو طالب کا انتقال ہوا، اس کے فوری بعد خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتقال ہوا۔ یہ بہت بڑے ستون تھے مکہ کے اندر، ابو طالب اور خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اس لیے کہ ابو طالب بے شمار چیزوں میں مکہ والے ہر سازش کو ناکام کر دیا، اس لیے کہ ابو طالب ہیں، محمد کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مال و دولت سے آپ کو بالکل سپورٹ تھا، ہر طریقے سے خاندان جو ہے بہت مشہور خاتون تھی اور بہت پاور تھا ان کا مکہ کے اندر۔ ابو طالب کو بے شمار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں باتیں کی، کہا محمد کو اس دین سے روک دو، کہا محمد کے بدلے ایک اور لڑکا ہے عتبہ، اس کو ہم دے دیں گے، بہت خوبصورت نوجوان ہے، ہم محمد کو قتل کر کے اس کے بدلے اس کو دے دیں گے۔ بے شمار سازش رسی، لیکن کوئی سازش کامیاب نہیں ہوئی، کوئی پلان مکہ والوں کا کامیاب نہیں ہوا، یہاں تک کہ مکہ والوں نے ابو طالب سے کہا کہ ہم آخری مرتبہ یہ پوچھ رہے ہیں کہ اب محمد نہیں روکے تو ہم اس کے قتل کرنے پر تل جائیں گے، کہا یہ بھی درست ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے چچا جان، جب دیکھا کہ مکہ والے بار بار روک رہے ہیں، تو ابو طالب نے محمد کو بلا کر کہا، اے بھتیجے، مکہ والے جو اصرار کر رہے ہیں کہ تم اپنی دعوت سے باز آ جاؤ، کہا آخری مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر یہ لوگ دائیں ہاتھ میں سورج بھی رکھ دے اور باہنے ہاتھ میں چاند بھی رکھ دیں، تب بھی میں اپنی دعوت کو چھوڑنے والا نہیں ہوں، بلکہ میں انسانیت کو گمراہی سے نکال کر ایک اللہ کی طرف ہمیشہ لاتا رہوں گا، جب تک میرے جسم میں جان ہے تب تک یہ سلسلہ باقی رہے گا۔ تو یہ سلسلہ جب چلتا رہا، تب ایسی صورت میں 10 سال کی عمر میں، نبوت کے 10ویں سال، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر تقریباً 50 سال ہو گئی، تو 2 اشخاص کا انتقال ہوا، ایک ابو طالب، دوسرا خدیجہ۔ اتنے کمزور ہو گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اب سوچا کہ مکہ میں میرا کوئی، دنیا میں کوئی حامی نہیں ہے، میرا کوئی مددگار نہیں ہے۔ اس غم کو بھلانے کے لیے اللہ تعالیٰ نے اسراء و معراج کا سفر کرایا، اس غم کو بھلانے کے لیے مکہ والوں نے اسراء و معراج کا سفر کرایا۔ تو یہ جو ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اسراء و معراج کا سفر کرایا گیا، کیوں؟ یہ ابو طالب اور جو ہے ساتھ میں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو غم تھا، اس غم کو کم کرنے کے لیے یہ ساری چیزیں جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے اسراء و معراج کے جو ہے سفر پر بلایا، اور اس کے بعد وہ ساری جنت کے مناظر، جہنم کے مناظر سارے دیکھنے کے بعد وہ ساری چیزیں ختم ہو گئی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بوجھ ہلکا ہوا، واپس آئے، تب ایسی صورت میں یہ ساری چیزیں بھول گئے، اس لیے کہ آسمانی دنیا کی سیر،
جنت کا جہنم کا تذکرہ ساری چیزیں اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھلایا. اس کے بعد جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کچھ سال باقی رہے, کچھ سال جو ہے کرتے رہے. نبوت کے 13ویں سال اللہ تبارک تعالیٰ نے حکم دیا کہ اب یہاں جو ہے اب مدینے کی طرف ہجرت کر جائیں. نبوت کے 13ویں سال, تو تقریباً 13 سال اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں رہے, کوئی حکم نہیں ہے سوائے توحید کے, نہ نماز کا. نماز کا اسراء و معراج کا جب نبوت کے 10ویں سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے حکم دیا, 10 سال جو رہے نہ نماز کا, نہ زکوٰۃ کا, نہ حج کا, نہ روزے کا, نہ فلاں کا, کسی کا حکم اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا. اللہ تعالیٰ نے نہیں دیا, بلکہ یہ صرف صحابہ اکرام سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کہتا رہا کہ آپ جو ہے اخلاق کے بہترین مظاہر پیش کرتے رہے. آپ صحابہ اکرام کو دین کی دعوت دیتے رہے لیکن اخلاق کے ساتھ, کردار کے ساتھ. آپ کا اسوہ, آپ ایک نمونہ ہیں دنیا میں, لہذا ویسے ہی نمونہ بنے. تو لہذا اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی نمونہ بنا کر پیش کیا کہ قرآن نے خود گواہی دی, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ, آپ بہترین اخلاق پر فائز ہیں. اور کہا, وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَانْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ, اگر آپ کے اندر زبان سخت ہوتی, ٹیڑھا پن ہوتا, گفتگو کا انداز صحیح نہیں ہوتا, تو اسی صورت میں یہ جو صحابہ آپ کے اطراف جمع ہیں کبھی نہیں جمع ہوتے. یہ تو یہ اللہ تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اور ویسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت کا جو مرحلہ ہے وہ پورا ویسے ہی انجام دیا. نبوت کے 13ویں سال اللہ تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کرنے کا حکم دیا. اب ہجرت انشاءاللہ پھر کبھی موقع ملا اگلے جمعہ یا اس کے بعد, پھر اس کے بعد میں ذکر کروں گا, وقت کی بہت قلت ہے. آخر میں اللہ سے دعا ہے, بتانے کا مقصد یہی ہے کہ میں جو ہے سیرت کے تعلق سے لوگ جانتے نہیں ہیں, بنیادی مسائل بھی نہیں جانتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے, خاندان کے تعلق سے, شادی بیاہ کے مسائل سے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اور آپ کی اولاد کے تعلق سے, آپ کے جو مختصر واقعات ہیں, ایک ایک واقعے کے اندر بھی اگر آپ حجت قائم کرنا چاہیں گے تو اسی صورت میں نبی کے واقعات کے سلسلے میں پڑھیں گے تو اپنی زندگی کے سدھار کے لیے. ہمیں جب دین کے معاملات میں مشکلات کھڑی کی جاتی ہیں, آزمائشوں سے دوچار ہونا پڑتا ہے, تو اس نبی کی سیرت کو اگر سامنے رکھیں گے تب اسی صورت میں ہماری زندگی بالکل آسان ہو جائے گی. صحابہ اکرام کی زندگیاں سامنے رکھیں گے بالکل آسان ہو جائے گی. اس کے لیے میں نے مناسب سمجھا کہ سیرت کا موضوع جو ہے مختصر ہی صحیح لیکن آپ کے سامنے پیش کروں, اس لیے کہ ہمارا ایمان تازہ ہوتا ہے, ایمان بڑھوتری ہوتی ہے. یہ جو کچھ دنیا کے آفات, دنیا کی مصیبتیں, دنیا کی جو بھی پریشانیاں ہیں, ان پریشانیوں کے سامنے سیرت کے واقعات رکھیں گے تو کوئی پریشانی نہیں رہے گی بلکہ ایمان مزید بڑھے گا. اس میں کیا ہوتا ہے, ایمان مزید بڑھتا ہے, ہمیں حوصلہ ملتا ہے, دنیا میں جینے کا سلیقہ ملتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا والوں کے سامنے کیسے دیا ہے. آپس میں دیکھیے, کفار, مشرکین, یہود, نصارہ, فلاں فلاں, اپنے بیرونی سب جگہ سے فتنے اٹھتے تھے, لیکن اس فتنوں کے خاتمے کے لیے پہلے آپ نے کیا کیا ہے, یہ ساری سیرت کے حوالے سے پڑھیں گے تفصیلی طور پر تو یہ سارا ہم کو جو ہے آج اپنی زندگی کو جینے کا جو سلیقہ ہے وہ سیرت کے پہلو سے ملتا ہے. تو یہ سیرت نبوی جو ہے ہر زمانے میں, ہر دور میں لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے, ہر دور میں لوگوں کو نقش قدم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنے کے لیے یہ بہت ضروری ہے. تو لہٰذا ضرورت ہے ہم بھی اپنی آل و اولاد کو بھی سیرت کے موضوع پر روشناس کرائیں, جانکاری دیں, ان کو معلومات فراہم کریں کہ ہمارے نبی کون تھے, دنیا کے لیے کیا درس دیا ہے, مسلمانوں کے لیے, غیروں کے لیے, فلاں کے لیے, یہودیوں کے لیے, نصارہ کے لیے, مشرکین کے لیے کیا پیغام تھے. تو یہ اگر حقانیت آپ کے سامنے رہے گی, سچ اگر سامنے آئے گا تو باطل کا جو ہے آپ کیا کریں گے, زدوکوب کریں گے, ان کے خلاف آواز اٹھائیں گے. جب حق ہی نہیں معلوم ہے تو باطل کو آپ کیا کریں گے, باطل کو پست کیسے کریں گے, آپ نیچا کیسا کریں گے. تو لہٰذا ضرورت ہے سب سے پہلے اپنی تعلیم, اپنی نبی کی تعلیمات کو خود سیکھیں, سمجھیں, اس کے بعد دنیا والوں کے سامنے منظر عام پر لائیں, اسی کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی کوشش کریں. آخر میں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ تبارک تعالیٰ اپنے نبی کی تعلیمات کو صحیح معنوں میں سیکھنے اور سمجھنے, سکھانے اور اس پر عمل کرنے والا بنائے, اور اللہ تبارک تعالیٰ دنیا میں جو آفات, مصیبتیں, پریشانیاں یہ ساری جو ہو رہی ہیں
اپنی زندگی میں نبی کی تعلیمات سے کوئی حل تلاش کرنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے. اللہ جب تک دنیا میں زندہ رکھے ایمان اور اسلام کی حالت میں زندہ رکھے، جب خاتمہ ہو تو خاتمہ بالخیر ہو، سوء خاتمہ سے محفوظ فرمائے، مرنے کے بعد جنت الفردوس نصیب فرمائے، عذاب جہنم سے بچائے، عذاب قبر سے اللہ ہمیں بچائے رکھے. آمین. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ورفعنی وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم ولسائر المسلمین من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم. رب حلیم.